بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره. روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحب الله عبدا نادى جبريل: إن الله يحب فلانا فأحببه، فيحبه جبريل عليه السلام فينادي في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوا، فيحبه أهل السماء، ثم يوزع له القبول في الأرض. أو كما قال صلوات ربي وسلامه عليه. امام بخاری رحمہ اللہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جب اللہ تعالی کسی بندے سے محبت فرماتے ہیں تو جبریل کو آواز دیتے ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ فلاں شخص سے محبت فرماتے ہیں، سو تم بھی اس سے محبت کرو. جبریل علیہ السلام اس سے محبت کرتے ہیں اور پھر آسمان والوں میں اعلان کرتے ہیں: بے شک اللہ تعالیٰ فلاں شخص سے محبت کرتے ہیں، تم بھی اس شخص سے محبت کرو. تو آسمان والے اس شخص سے محبت کرتے ہیں، پھر اس شخص کے لیے زمین میں ہر دل عزیزی رکھ دی جاتی ہے. اللہ اکبر. اللہ مالک کی توفیق سے گزشتہ دو خطبات جمعہ میں ہم اس حقیقت کو سمجھنے کی عاجزانہ کوشش کر رہے تھے کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ دین پر چلیں گے تو کم تر ہو جائیں گے، نیچ بن جائیں گے، ڈی گریڈ ہو جائیں گے، ہماری بچیوں کے رشتے رک جائیں گے، بیٹوں کا رشتہ نہیں ملے گا، کاروبار ٹھپ ہو جائے گا، یہ سارے شیطانی تصورات ہیں، ان کی حقیقت کچھ بھی نہیں. یہ ریت میں تعمیر کردہ جھوٹے محلات ہیں جو اصل میں کچھ بھی نہیں. قرآن و سنت، انسانی تاریخ اور روز مرہ کے مشاہدات اس حقیقت کو اجاگر کرتے ہیں کہ اللہ والوں کے لیے نقشے اللہ بدل دیتے ہیں. آج جو حدیث شریف پڑھی ہے اس میں امام بخاری نے اسے روایت کیا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے والے ہیں کہ اللہ پاک کی محبت کی وجہ سے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں اور زمین والوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت رکھی جاتی ہے. اب آئیے اس حدیث شریف کے صرف پہلے جملہ کو
سمجھنے کی عاجزانہ اللہ کی توفیق سے کوشش کرتے ہیں. اور وہ جملہ یہ ہے، میرے ساتھ توجہ کیجئے تاکہ اکٹھے چلے، اور اگر کسی نے پہلی بات نہ سنی، توجہ نہ دی، تو پھر شاید اگلی بات سمجھنا مشکل ہو جائے. اب آپ جی پوری توجہ کرو. بیٹا جی قریب ہو کے بیٹھتے ہیں، دیوار سے نہ بیٹھو، کوئی ساتھی دیوار سے نہ بیٹھا کرے، ہم آرام کرنے کے لیے نہ سننے کے لیے آئے. اور جسے تکلیف ہو وہ حکم کرے، انشاءاللہ اس کے قدموں میں کرسی آئے گی، وہ کرسی پہ بیٹھے. توجہ فرمائیے، اس حدیث پاک کے پہلے جملے کو سمجھتے ہیں، شاید میری اور آپ کی سمجھ میں بات آ جائے اور میری اور آپ کی زندگی کا نقشہ خیر کی جانب پلٹ جائے. اذا احب اللہ عبدا، جب اللہ تعالی کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو سارا نتیجہ وہ ہوتا ہے جو ہم سن چکے. سوال یہ ہے، اللہ تعالی کس سے محبت کرتے ہیں؟ ہمارے دین میں ہر بات واضح ہے، ہمارے دین کی راتیں دن کی طرح چمکدار اور روشن ہیں، لیکن کس کے لیے؟ جس کی دل کی آنکھیں اندھی نہ ہوں. آئیے چند ایک ان لوگوں کا ذکر قرآن و سنت کی روشنی میں سنتے ہیں جن سے اللہ محبت کرتے ہیں. تیسرا پارہ سورہ آل عمران، آیت کریمہ 31، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. آپ کہہ دیجئے، اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو. کن کی؟ جواب دیجئے، انگریزی فیشن کی، فرانسیسی ماڈل کی، چینل پہ جو شیطانی سین دیکھے اس کو اپنانے سے، اور یہ نہیں سوچا یہ فیشن کن کا ہے، ناچیوں اور ناچوں کا، گھٹیا ترین لوگوں کا، چینل میں آ گیا بس وہ کعبہ اور قبلہ بن گیا. توجہ فرمائیے، کہہ دیجئے اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو، اور تفسیر میں ترجمانی، اب تفسیر ذرا سنیے، تم تو ڈھونڈتے ہو کہ کوئی ایسی بات مل جائے کہ تمہیں اللہ پاک سے محبت کرنا آ جائے. اللہ کے لیے میں آپ اس بات پر بڑی توجہ کریں، بڑی ہی عجیب بات ہے. پھر سنیے، کہہ دیجئے اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو، تفسیر میں عرض کرنے لگا ہوں، تو تم جو مانگ رہے ہو، تم جس کی تمنا کر رہے ہو، میں ارحم الراحمین ہوں، میں رحمان ہوں، میں رحیم ہوں، میں وہ دیتا ہوں جو انسان مانگتا ہے، اور وہ بھی دیتا ہوں جو وہ نہیں مانگتا. آؤ دیکھو کیا دے رہا ہوں، میں تمہیں وہ نسخہ دے رہا ہوں. ڈاکٹر شعیب صاحب، میں تمہیں وہ نسخہ دے رہا ہوں کہ صرف یہ نہیں کہ تمہارے دلوں میں میری محبت پیدا ہوگی، بلکہ یہ نسخہ وہ ہے کہ جب تم نے اس نسخہ کو تھام لیا، میں عرش والا رب تم سے محبت کر لوں. تمنا کیا تھی؟ کیا تم بولو بشارت صاحب؟ کہ ہم اللہ سے محبت کریں. اللہ پاک فرماتے ہیں اس سے بہت اوپر بات، اور وہ کیا ہے؟ کہ اللہ مجھ ناکارے سے محبت کرے. بات کرتے ہوئے مجھے شرم آنی چاہیے کہ نہیں؟
میں ہوں کسی قابل؟ ہوں کسی قابل؟ گھر میں کوئی سنتا ہے کہ نہیں سنتا؟ اللہ ہی جانے. آواز دے کوئی جوان بچہ بچی جی کہتا یہ نہیں، اللہ ہی جانتا ہر کسی کی حیثیت دنیا میں کتنی. لیکن یہ نسخہ وہ ہے ٹوٹا پھوٹا، جس کی کوئی سنے نہ سنے، عرش والا رب اس سے محبت کرنے والا اور وہ ان کا محبوب بننے والا. کیا ہے وہ نسخہ؟ فتبعونی، تو تم میری اتباع کرو. ہو ہو، بیڑا غرق ہو گیا ظالموں کا. اب سارا پنجابی میں سیاپا مصیبت کیا ہے؟ دین پہ آئے خانہ خراب ہو جائے گا، رشتے رک جائیں گے، برادری چھوٹ جائے گی، ناک کٹ جائے گی. اے عقل کے اندھے، تیری کوئی ناک ہے بھی؟ جس کا دین نہیں اس کی ناک کہاں ہے؟ ناک اس کی ہے جو دین والا ہے. جس کی ناک جھکتی ہے برادری کے سامنے، جس کی ناک جھکتی ہے بیگم کے سامنے، جس کی ناک جھکتی ہے سینئر کے سامنے، جس کی ناک جھکتی ہے جونیئر کے سامنے، وہ عزت والا. اس کی ناک پہ 100 دفعہ خاک. ناک اس کی ہے جو عرش والے رب کا غلام ہے. کیا ہوگا؟ یہ سنت سے، دین سے دور کرنے کے لیے جو یادہ گوئی کرتے ہیں اسی کو ذبح کیا جا رہا. یحببکم اللہ، عرش والے رب تم سے محبت کریں گے. اور کیا کریں گے؟ ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں. دوسری اقسام کے لوگ، اور یہ سارے ملا کے بات ایک ہی ہے، لیکن اللہ پاک نے کھول کھول کے بیان کیا. سورۃ توبہ 10واں پارہ، آیت کریمہ 4، اور سبحان اللہ، یہی بات انہی الفاظ کے ساتھ اللہ تعالی نے آیت نمبر 7 میں بھی بیان کیا. کیا ہے وہ بات؟ ان اللہ یحب المتقین. ان اللہ یحب المتقین، یقیناً اللہ تعالی متقی لوگوں سے محبت کرتا ہے. یا اللہ، مجھے اور سننے والے حضرات و خواتین کو ہدایت دے. انہ یقیناً، اللہ پاک جو فرمائیں وہ غیر یقینی ہو سکتا ہے؟ کرنا ساتھ. اور پھر جملہ گرامر کی بات، لیکن معنی سمجھیں گے انشاءاللہ. جملہ اسمیہ، اس میں جو قاعدہ بیان کیا جائے وہ دائمی ہوتا ہے. تفسیر یعنی اللہ تعالی یقیناً ہمیشہ سے، نوح علیہ السلام کے زمانے میں، ابراہیم علیہ السلام کے زمانے، موسیٰ، عیسیٰ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے زمانے مبارک میں اور آج بھی اور قیامت تک بھی، کیا کریں گے؟ یحب المتقین، متقیوں سے جب آپ بولو کیا کریں گے؟ محبت کریں گے. اور جب میں آپ متقی بنیں گے تو ہم سے کون محبت کریں گے؟ جبریل، اللہ، اور اس کے بعد جبریل، اس کے بعد آسمانوں کے رہنے والے، اس کے بعد زمین میں اس کے لیے محبت رکھی جائے گی. اور جس کے لیے عرش والے رب محبت رکھیں، اب کوئی وہ محبت نکال سکتا؟ مزید سماعت فرمائیے کہ اللہ کن سے محبت رکھتے ہیں. سورہ آل عمران
چوتھا پارہ آیت شریفہ 134 واللہ یحب المحسنین، اور اللہ تعالی محسنین سے بولو محبت کر. اور یہاں بھی سینٹینس اسی فارم کا ہے، اسی قسم کا ہے جس میں دائمی قاعدہ ہے، صاحب وقتی نہیں، دائمی قانون ہے. کیا؟ اللہ تعالی محسنین سے محبت کرتے ہیں. اب سوال یہ ہے محسن کون ہے؟ امام ابن قیم نے بیان کیا، محسن وہ ہے جو اللہ تعالی کے احکامات کی تعمیل کرے، جو اللہ کریم نے کہا اسے کرے، جس سے منع کیا اسے بولتے جائے، اس سے رک جائے. اب یہ اللہ کی ماننے والا، یہ دیندار ہے یا بے دین ہے؟ یہ 2025 ماڈل ہے یا کیا ماڈل ہے؟ یہ مدنی ماڈل ہے، یہ فرانسیسی فیشن ہے یا امریکی؟ خاک ہے ان فیشنوں پر اور ان فیشنوں پر چلنے والوں کے، اور سلام ہے مدنی فیشن کو اور اس پر چلنے والوں. فیشن کہنا بھی دل نہیں چاہتا، مدنی طریقہ پر سلام ہے اس طریقہ پر اور اس پر چلنے والوں کو. واللہ یحب المحسنین. اسی حوالے سے ایک اور بات میرے خیال میں بہت ہی شاندار، رب کریم کی سماعت فرمائیے. اللہ کریم نے فرمایا سورہ حود علیہ السلام آیت کریمہ 90 واستغفروا ربکم ثم توبوا الیہ ان ربی رحیم ودود. اپنے رب سے گناہ کی معافی مانگو اور ان کی طرف توبہ کرو. اب اس کے بعد کیا ہے؟ اِنَّ رَبِّي رَحِيمٌ وَدُودٌ، بے شک میرے رب نہایت مہربان اور ودود ہے. سب جواب دو، ہمارے رب کیا ہے؟ ودود ہے. کہو سب، ہمارے سبق کا حصہ ہے. اب آپ کیا ہیں؟ ودود. بیٹا سیدھے میری طرف مکمل 90 کا زاویہ بناؤ. ودود، بے شک میرے رب نہایت مہربان اور ودود ہیں. ودود، شیخ سعدی مشہور سعودی مفسر رحمہ اللہ اور بہت ہی پیارے مفسر لکھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالی کے اسماء مبارکہ میں سے ہے، اور اس کا معنی ہے یحب عباده المؤمنین ویحبونہ. ودود کا معنی یہ ہے جو اپنے ایماندار بندوں سے محبت فرماتے ہیں، اور ایماندار بندے ان سے محبت کرتے ہیں. تو میرے اور آپ کے تو رب کا اسم مبارک ہی ہے. کیا جی بولیے؟ ودود. تو کیا ہوگا اگر میں آپ ایماندار بن جائیں؟ تو انہوں نے خود اپنا نام ہی کیا رکھا ہے؟ مومن بندوں سے محبت کرنے والا، اور مومن ان سے محبت کرے. بات واضح ہو رہی ہے؟ تو کیا جب میں آپ مومن بنیں گے وہ اپنے نام کو معاذ اللہ اس کی لاج رکھیں گے کہ نہیں؟ یہ تو کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے کہ میں آپ مومن بن جائیں اور وہ ہم سے محبت نہ کریں، اور پھر وہ میرے اور آپ کے دل میں اپنی محبت ڈالیں گے یا نہ ڈالیں گے. مسجد نبوی کے ایک نہایت فاضل مدرس، انہوں نے ایک تیسری چیز کا
ودود کے معنی میں اضافہ اور بہت خوب ہے. وَيُحَبِّبْهُمْ إِلَى الْعِبَادِ. ودود میں تین باتیں گنویجیے. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ اپنے ایماندار بندوں سے محبت کرتے، انگلیاں نکالیے، اللہ تعالیٰ اپنے ایماندار بندوں سے محبت کرتے. نمبر دو، ایماندار بندے ان سے محبت کرتے. اور تیسری بات، اللہ تعالیٰ بندوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈالتے. اب دین پر چلنے سے لوگوں کی نگاہوں میں نیچا ہوگا یا اونچا ہوگا، تیری عقل خراب ہے، تیرا دماغ فیل ہو چکا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے قوانین شیطان کے پھندے میں آ کر بدل رہا ہے. تو نہیں، پوری کائنات مل جائے، اللہ کی بات کو ٹالنے والا کوئی نہیں. تو پھندے خائی میں، فیشنوں کی زد میں، شیطان کے چیلوں اور چیلوں کی گفتگو کو سن کر رب العالمین کے اس قانون کو بدل رہا ہے. وہ ہے ہی ودود، تو مومن بن، وہ تجھ سے محبت کریں گے، تیرے دل میں اپنی محبت ڈالیں گے اور بندوں کے دلوں میں تیری محبت کو ڈال دے. مزید سماعت فرمائیے، اللہ کریم کن سے محبت کرتے ہیں؟ سورہ البقرہ آیت شریفہ 222، ٹرپل ٹو، یہ ٹرپل ون نہیں ٹرپل ٹو ہے. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. جو لوگ اللہ تعالی کے حضور بہت توبہ کرتے ہیں، یہ بہت توبہ کرنے والے دین ہوں گے یا الٹرا ماڈرن ہوں گے، وہ لوگ جو بہت توبہ کرتے ہیں اور جو بہت زیادہ ستھرائی کا اہتمام کرتے ہیں، کیا ہے ان کے لیے؟ بے شک اللہ تعالی ان سے محبت کرتے ہیں. اور توجہ فرمائیے، یہاں بھی یہ قاعدہ بیان کیا اسی صورت میں، جس صورت کا تقاضا یہ ہے کہ یہ قاعدہ دائمی ہے، ابدی ہے. تو جملے کا پہلا حصہ کیا تھا؟ اِذَا حَبَّ اللَّهُ عَبْدًا. تو موٹی بنیادی اصولی بات، پلے باندھنے والی، وہ کیا ہے؟ جو شخص چاہے کہ مخلوق میں نیچ نہ بنے تو کیا کرے؟ اللہ پاک کا محبوب بنے. اور اللہ تعالی کا محبوب بننے کے لیے کیا کرے؟ وہ کام کرے جن کے کرنے سے بندہ قرآن و سنت کی روشنی میں، شاہ صاحب کے نسخے نہیں، قرآن و سنت کی روشنی میں محبوب بن سکتا ہے. ایک اور قسم اللہ کے پیاروں کا ہی، اس کا ذکر سن لیجیے اور اسی کو بات روکتے ہیں. صحیح بخاری میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ جل جلالہ خود فرماتے ہیں، کوئی بندہ جو کچھ کرتا ہے اس میں سب سے پیاری چیز میرے نزدیک یہ ہے کہ میں نے جو فرائض مقرر کیے ہیں ان کی پابندی کرے. اور اس کے بعد ہمارے موضوع سے متعلق، وَلَا يَزَالُ يَتَقَرَّبُ وَلَا يَزَالُ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ عَبْدِي حَتَّى أَحْبَبْتُ وَلَا يَزَالُ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ عَبْدِي بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أَحْبَبْتُ.
فرمایا بندہ نفی عبادات کر کے میرے قریب ہوتا رہتا ہے. نفی عبادت سے مراد نفل بھی ہیں، نفی روزے بھی ہیں، نفی صدقہ و خیرات بھی ہیں، نفی عمرہ و حج، یعنی نفی عبادات فرمایا کرتا رہتا ہے. یہاں تک کیا ہوتا ہے؟ حتی احببتہ، یہاں تک کہ میں رب العالمین اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں. تو اللہ پاک کے محبوب بننے کی ایک اور چابی کیا ہے بولو؟ بہت زیادہ ماشاءاللہ تبارک الرحمن، ہمارے پاس تو سنتیں پڑھنے کا ٹائم نہیں، امام صاحب پہ گلے اور شکوے ختم ہی نہیں ہوتی، اتنی لمبی نماز تو سیدھے فارغ ہو سانو کام نہیں. اللہ تیرے کاموں میں کیا کہ ہم نفی عبادات سے بندہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ کا محبوب بنتا ہے. اسی مقام پر بات کو روکتا ہوں. اللہ تعالی عافیت سے مجھے آپ کو توفیق دے آئندہ خطبہ جمعہ میں اسی سلسلے میں کچھ مزید عرض کرنے کی عاجزانہ کوشش کی جائے گی. وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. آج کے خطبہ جمعہ میں اللہ نازل کی توفیق سے یہ بات عرض کی گئی اللہ کی توفیق سے کہ جب کوئی بندہ اللہ پاک کا محبوب بنتا ہے تو اللہ تعالی فرشتوں کو اس سے جبریل کو حکم دیتے ہیں کہ وہ اس سے محبت کریں. جبریل آسمانوں میں اعلان کرتے ہیں، آسمان والے اس شخص سے محبت کرتے ہیں، پھر اس کے لیے زمین میں ہر دل عزیزی محبت اور پیار کو رکھ دیا جاتا ہے. خطبہ جمعہ میں اللہ کی توفیق سے یہ بات عرض کرنے کی کوشش کی گئی کہ آدمی کو ہر دل عزیزی پانے کے لیے سب سے بہترین، سب سے شاندار نسخہ، سب سے مؤثر، مفید اور زوردار بات یہ ہے کہ وہ اللہ پاک کا محبوب بن جائے. اور اللہ کا محبوب بننے کے لیے اعمال ہیں، اوصاف ہیں، جن کا کتاب و سنت میں ذکر کیا گیا. انہی میں سے ایماندار بننا، متقی بننا، نیک، اللہ پاک کی فرما برداری کرنا، بہت زیادہ توبہ کرنا، بہت زیادہ اپنے آپ کو صاف ستھرا پاکیزہ رکھنے کی کوشش کرنا، اسی طرح کثرت سے نوافل ادا کرنا، نفی عبادات کرنا، یہ بات بھی بندے کو اللہ کا محبوب بناتی ہے. اور جب اللہ کا محبوب بنے تو پھر ہر طرف اس کے لیے عزت و احترام ہی ہے. اسی حوالے سے کچھ مزید بات انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں عرض کی جائے گی. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى ابراہیم انك حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.